السلام عليكم يا علي الاسلام اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى فرجه شب ولادت مولا امام علی بن موسی رضا علیہ السلام کے موقع پر حضرت بی بی معصومہ سلام اللہ علیہ کو مبارکباد دینے کے لیے آپ سب لوگوں کی نیابت میں زیارت کرنے کا شرف بھی حاصل کروں گا اور بی بی کی خدمت میں ان کے بھائی کی سے ولادت کے سلسلے میں مبارکباد بھی پیش کروں گا۔ الحمدللہ آج بی بی سلام اللہ علیہ نے یہ شرف عطا کیا، اجازت عطا فرمائی کہ میں آپ سب لوگوں کی طرف سے یہ فریضہ ادا کر سکوں۔ زائرین کی بہت بڑی تعداد ہے یہاں پر موجود اور مغرب عشاء ہو چکی ہے، اس وقت ویڈیو بنانا شاید اس لیے مشکل تھا یا ممکن نہیں تھا کہ رش بہت زیادہ تھا، نماز کا ٹائم بہت قلیل تھا، اس لیے نماز کے بعد جو ہے وہ زیادہ بہتر ہو گیا کہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اس وقت رش جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ختم ہو گیا، رش تقسیم ہو گیا مختلف سینوں میں، ابھی آپ کو مختلف سینوں میں لے کر جائیں گے اور میرے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ، ذریعے پر بھی حاضری دیں گے آپ سب لوگوں کے ساتھ۔ مسجد اعظم میں اس وقت نماز مغربین ختم ہو چکی ہے اور شب ولادت مولا امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے سہیلی حوالے سے تقریبات شروع ہو چکی ہیں۔ رش جو ہے وہ نکل گیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ رش ہوتا تو میں ویڈیو بنا ہی نہیں سکتا تھا۔ بہت خوبصورت منظر ہے اس وقت مسجد اعظم میں، پبلک بہت ہے، آتش بازی بھی شروع ہو جانی چاہیے یا ہونے والی ہوگی، کچھ کہہ نہیں سکتا ہوں۔ بہرحال آپ کو مختلف جگہوں کے مناظر دکھائیں گے آج جشن ولادت کے حوالے سے، انشاءاللہ ہمارے ساتھ رہیے۔ جی سین رضا میں اس وقت موجود ہیں، آپ دیکھیں آپ اس وقت زائرین کا کتنا رش ہے، شب ولادت مولا امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے سلسلے میں لوگ حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ کے حرم میں آئے ہوئے ہیں مبارکباد دینے کے لیے۔ بی بی سلام اللہ علیہ کے کچھ لوگوں کے ہاتھوں میں آپ کو پھول بھی نظر آئیں گے، جیسے خانم کے ہاتھ میں آپ کو پھول نظر آئیں گے، یہ لوگ پھول لے کر آتے ہیں رانی اور وہ حرم میں زری کے پاس رکھتے تھے، یہ ایک ان کی رسم ہے مبارکباد دینے کی، ایک طریقہ کار ہے، ایک سٹائل ہے۔ اس وقت حرم میں ہر طرف زائرین ہی زائرین ہیں اور اتنی بڑی تعداد میں حرم سے نکل رہے ہیں، اس سے بڑی تعداد میں حرم میں آ بھی رہے ہیں۔ یہ سہنے امام رضا علیہ السلام ہیں، سہنے مسجد اعظم میں نے آپ کو دکھایا کتنا رش ہے، زری پہ میں نے آپ کو دکھایا کتنا رش ہے، اسی طرح سین امام ہادی میں بھی اور سین جواد الائمہ میں بھی اسی طرح رش ہے، ہر طرف زائرین ہی زائرین ہیں اور ایسے لگ رہا ہے کیونکہ یہ کمبھ میں حالات ہیں، کمبھ میں یہ اس وقت رش کا عالم ہے۔ مشہد میں آج شام کو بقول ہمارے ایک دوست کے جو اس وقت مشہد میں موجود ہیں، آج شام کو بہت تیز بارش ہوئی ہے لیکن یقیناً وہاں پہ بھی بہت رش ہوگا، اور اسی طرح وہاں مولا کے حرم میں بھی لوگ اتنی ہی بڑی تعداد میں موجود ہوں گے۔ آپ کو ذریعے کی زیارت بھی کروائیں گے انشاءاللہ۔ حرم میں آپ دیکھ سکتے ہیں شب ولادت مولا امام علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام کے حوالے سے حرم حضرت معصومہ سلام اللہ علیہ میں اس وقت تقریباً 11:30 بجنے والے ہیں، 11:25 ہو رہے ہیں اور رش کا عالم دیکھیں آپ۔ اس وقت زری پہ ویسے ہال میں، یہ زری سے منسلک ہال ہے، مناسب ایک کچھ سرا جس کو کہتے ہیں، باہر کے آپ مناظر دیکھ چکے ہیں۔ زری کی طرف چلتے ہیں، آپ سب لوگوں کی نیابت میں زیارت کرنے کا شرف حاصل کرتے ہیں۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم،
कीजिए। आज शब विलादत हज़रत इमाम अली इब्ने मूसा रज़ा अलैहि सलाम है और घर में हज़रत मासूमा सलाम अला रहे में इस वक्त ज़ायरीन का रश देखिए और बहुत भी ज़रूरत कीजिए, अपने लिए भी दुआ कीजिए और अपने ख़ानदान वालों के लिए भी दुआ कीजिए, मुझे भी दुआओं में याद रखिए। ये वो फानूस है जो भी चंद दिन पहले जो है वो इंस्टॉल किया गया था, लगाया गया था विलादत हज़रत रहे के जश्न विलादत से फ़कत एक दो रोज़ पहले इसको लगाया गया था। हरम में हर तरफ से ज़ायरीन आ रहे हैं, ये देखिए हर तरफ ज़ायरीन ही ज़ायरीन है, शरीर की तरफ आ रहे हैं। हज़रत मासूमा सलामुल्लाह अलैहा के हरम में उनके भाई के शब विलादत के लिए उनको मुबारकबाद देने के लिए साहब अपने छोटे से बच्चे को लेकर आए हैं। ये नन्ना ज़ाहिर है, कुचिकतर ज़ाहिर आगा साहब हैं। आगा साहब अपने बेटे को ज़ियारत करवाने लेकर आए हैं हज़रत।